کہا جاتا ہے کہ اس پرندے کے آنسو بہت قیمتی ہوتے ہیں اور ان میں ہر بیماری کا علاج ہوتا ہے۔ برڈز کی اس سیریز میں آج جس پرندے کے بارے میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں وہ ایک ایسا پرندہ ہے جو سب سے انوکھا ہے، تمام پرندوں میں سب سے منفرد اور مختلف پرندہ، ایک ایسا پرندہ جو کبھی نہیں مرتا، ایک امر پرندہ، ایک ایسا پرندہ جو اپنی ہی راکھ سے دوبارہ جنم لیتا ہے، ایک پراسرار پرندہ جو مر کر دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے، یعنی یہ پرندہ کبھی بھی نہیں مرتا۔ کیا آپ کسی ایسے پرندے کے بارے میں جانتے ہیں؟ فینکس۔ فینکس ایک ایسا پرندہ ہے جو کہانیوں، تصوراتی دنیا میں پایا جاتا ہے۔ بہت سی تہذیبوں میں اس پرندے کو مختلف ناموں سے جانا جاتا ہے۔ فینکس کو اس کا یہ نام اس کے ارغوانی رنگ کی وجہ سے دیا گیا ہے۔ اس وقت ارغوانی رنگ سونے سے بھی زیادہ مہنگا تھا۔ چونکہ فینکس ارغوانی رنگ کا ایک شاندار اور نایاب پرندہ تصور کیا جاتا ہے، اسی لیے اسے یہ نام دیا گیا۔ یہ ایک انتہائی خوبصورت پرندہ ہے جو اونچی اڑان رکھتا ہے اور زمین پر نہیں بیٹھتا۔ اس کے ارد گرد روشنی کا ایک ہالہ موجود رہتا ہے۔ اس افسانوی پرندے کو فائر برڈ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک بڑا اور انتہائی خوبصورت پرندہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس میں سونے کے پنکھ ہوتے ہیں۔ یہ پرندہ کئی سو سال زندہ رہتا ہے، تقریباً 500 سے 1461 سال تک، اور ایک وقت میں صرف ایک فینکس زندہ رہتا ہے۔ مرنے سے پہلے یہ ایک خوشبودار لکڑی سے ایک گھونسلہ بناتا ہے اور خود کو آگ لگا دیتا ہے۔ اسی آگ کے شعلوں میں یہ بھسم ہو جاتا ہے۔ کیسے؟ یہ دیکھیں۔ پھر اپنی ہی راکھ سے ایک نیا فینکس پیدا ہوتا ہے نا دلچسپ بات؟ فینکس کا افسانہ پوری دنیا میں بہت مختلف ثقافتوں میں پایا جاتا ہے۔ ہر ثقافت میں اس کی وضاحت، کہانی، نام اور کردار مختلف ہوتا ہے۔ ایرانی تہذیب میں ہما نامی پرندے کو فینکس سے بہت مماثلت حاصل ہے۔ کہا جاتا ہے اگر کوئی شخص اسے اڑتا ہوا دیکھ لے تو خوش قسمتی کے دروازے اس پر کھل جاتے ہیں، اور اگر کوئی اسے مار دے یا قید کر لے تو وہ شخص تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ چند دن کے اندر اندر اس کی موت بھی ہو سکتی ہے۔ تو دوستو، آپ کی کیا رائے ہے فینکس کے بارے میں؟ کیا کوئی پرندہ ایسا ہو سکتا ہے جو کبھی نہ مرے اور جو امر ہو؟ مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔